قلمدارن وانت المال عسى كثير تنگ چوٹ بابنائي سيرل مگر ماج کوری پانائي اتواس کرن دوہ دین برن گرن سیتی عش ماحول بڑ خطرناک عرش ماحول بڑ ولٹ عرش ماحول بڑ ڈفرنٹ عرش لکچ لکچ بچی گمس خراب وجہ کیا گو وجہ چھ دینش تعلیم چھن کی فاطمہ سن سیرت چھن کی حضرت خدیجہ القبرا رضی اللہ عنہا سن سیرت چھن کی حضرت زینب القبرا رضی اللہ عنہا سن سیرت چھن کی کاش ایمین بن عائشہ مطالعہ کرن اگر دپن بہس ٹیچر بن ڈاکٹر بن ایم فل کریں ایم کام کریں ایم بی بی ایس کریں کوتا ڈگری شہید ابن امس شوخ آسن امس میانی کوری میانی بینی گسی تمنا تے آسن بہس حافظ قران تے بن بغسس قاری قران تے بن بغسس عالمہ تے بن بغسس فاطمہ سز کنیز تے بن بھائی تے بن مگر یہ تب ممکن ہوگا یل امس تربیت کر پنن مول تے کم مول ود پنج بچی گبری اس لباس چھک لاگن یچن فاطمہ سن لباس یچن حضرت زینب رضی اللہ عنہ سن لباس گبری چھ یہودن لباس یچ نصران لباس یچ بے حیائی یچ بیرا روی یس چیز پردس من شاسن سو چیز شاسن ویلیو تھول خانے کعبس چھ عزت دتمت پروردگارن آت کے تھوون پیڑ کیا یہ چیز اس عزت چھنا آسن وہ ہمیشہ پردے میں ہوتا ہے خاتون اس نے عزت کورن اس نے عزت سماج اس مز اس نے من وقاری عربس مز اس من واری انجائن زندہی کرن دفن عربس مز کر اکواری انجائن کوری زندہی دفن از تیچ مین جوان زل کور زیونی چھ کلبون کن دراون آج تجمس کور زنویز کل گسن واریا گوب ادھا بنوائی میں کیا ازائی کور حتا ورانی جوان تائی دارن فرمو ید گرس من کور چیز یون تاد گرس من چو رحمت یون تاد گرس من چو رب فرما من عرشی کن ملائکن جبریل امین جبریل امیز کور مالیس کر مبارک جبریل گرس کر مبارک ید گرس من کور آئی ایمان دو ربن کرنا و رحمت عطا ونچ تربیت اس پہ ڈیپینڈ امیس کنیائی میل تربیت رس تربیت میل استی بن رحمت بروئی اس تربیت میل استی بن زحمت کیا جی وقتی کیوں مالو زلدیری چھوتا ہی پہ کمار صاحب کہر نکیں درزگوک استاد کہر نکیں یوتا امیس کہر کس امس دب مول گبری یہ لباس ملا یہ کٹ سے نبر پرد کر میون ونن کر نمس تیوت اثر کی یوتا امس اثر کر مول سن میون ونن کر نمس تیوت اثر یوتا امس اثر کر پن ماج ہند ونن یہ کور یل وچ دب فاطمہ کس فاطمہ رضی اللہ عنہ خاندر پت دپن مول میں گس کور گسن بجا چھنا دپن ہر کا مول دپن بچس کور مول بچ کر پگا پن بچی خاندر بچ دب مین بچی گس گسن کیا آبا بجا مگر ام ساتن حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ ناس نکوک پیغام سوز صحابہ کی بارد وان اللہ تعالی لمجمعینو ایت مزاو حضرت علی کرم اللہ تعالی وجل کریم اسمن علی سری گئی تائی دارس کوئی مانگی نکوک پیغام مانگنے سکیائی چکن گسا علی مرتضی و تو خطا نانو یارو پا گسا حضرت رسول کریم اس کوئی مانگی مگر مانگس کیا بنا چوزن پانس حکان کیت خاندارین کتی حکان پولیت علی پولیت
توتی کر ونہانا تائی دار علیہ السلام و سلام فرماون یتی علی مرتضی گر دراو ام قرخ و نبی تائی دار اس کو جبریل امین آو پروردگار رسول تو جبریل میرے نبی کے پاس جانا مگر علی مرتضی چی پکن اور نکار کر جس نے کی امس کر جن نکار نکار یلی ہوتا تو علی مرتضی سر مبارک ترو بن تاجدار وتس علی کیا کرنا در محبوبہ بچ یسن گھر بساؤ میتگز خندار نیاسی میتگز گرواج نیاسی تاجدار وتس علی من کس چگوانند حضرت فاطمہ زہرا علی المرتضی اس وقت تاجدار علیہ السلام اے علی مہر چیا میانی نبی تیز چمین حالت پتا میانی چن مہر میچ زیرا یعنی اس تمن جنگن مزوخ لگن ضرورت تیمو اس زیرا لگن سین بد لگن تیمو اس نمن بازوی مبارکن لگن کوٹن لگن جنگن مز تلوار جنگ دن یہ ہوئی حض شم یکن یا ات پوسی تیتھاو بمہر یہ میں آت پونسی ستھو بمہر تاجدار و دلنست اے میانی یار بہمی گوڑ پنی کوری اجازت سبحان اللہ بہمی حضرت فاطمہ امس کتھس اجازت ہنچ ضرورت مالک مجاز دپن تیل تی پرس بو کوری کیا زندگی چ بسر کرن حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ فرماوانی تھی علی المرتضی خطر اندر چاو تاجدار علیہ السلام دنس گبری دست پاک منگنی چوامت حضرت علی کرم اللہ وجہ سکیا شکوانا دنس بابا میں گت چک مشور پرچار یتمل چین مرضی چیتی کر یا رسول اللہ سے پیڑ کا جائس فاطمہ سے پیڑ کا جائس لخت جگر سے پیڑ کا جائس چین کور یا رسول اللہ تربیت چھنا کرمز تاجدار علیہ السلام تربیت چھسنا کرمز جناب محمد رسول اللہ تربیت چھسنا کرمز کائنات پیغمبر علیہ السلام فرماون اور وتس تاجدار دنس گبری چھئی پائی کسلی دن میانی باب کسلی دنس سو علی امیز ایک ٹائم چی گزا آسن بیک ٹائم چی بھا گیا آسن کیا کرخائی میں سی دن نکا تمی چھین وطر نسم چادر کرخائی میں سی دن نکا تمی چھین روزن کت مکان کرخائی تمی سی دن نکا تاجدار اس وسپن کور دن محبوبا بچپن سے لے کر جوانی تک آپ نے مجھے ایک ہی درس دیا ہے ابن گبرا دنیا از دی زنزا ترجی بل تو سرونل حیات دنیا والآخرت خیر و ابقا رنانی گبرا یہ دنیا زن زن آلہ اللہ تعالیٰ جی فرما ون آخرت جی ہم خود بیتار رنانی باب بچپن بیڑ لوگ اچھے میں یہ درس دو کہ دنیا سید کر زن محبت میرے بابا مجھے دنیا کو کیا کرنا ہے میں خود آخرت گھر گا سنا بات تاجدار فرما ون یہ میں کوئی نکاح گور حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ ناس جم دو امیس ماہرین چھبانن دلہن جس دن اس کو بننا تھا رخصتی کرنا تھا دبن ام دو چھوائی رخصت کارین حضرت فاطمہ تز مگر ایشن اندر نیارا نیابر حضرت رسول کریم منصوص حضرت ام ایمن رضی اللہ عنہ اے ام ایمن تلا اندر آت سوش مین کور گیا تیار کنے فرماوان ایتی لیندر چایت وچن فاطمہ سجد اسمال ودان اوش تراما امیز گئی ام ایمن دن اے فاطمہ از چیچ رخصتی ہندو سکیائی چک ودان سکیائی چک اوش تراما سپی اپن ان موج حضرت ختیجہ یاد دبنس نا دبنس تیلی کیا چک ودا دبنس نبر گنچ قرائش خاتون آمس یم چی دبا از ہوچو کس لباس آسی لگت حضرت فاطمہ
یعنی فاطمہ لباس لم رخصتی ات پیوند کر مطلب نہیں کہ فاطمہ غریب یہ عجزی تو انکساری یہ ندامت یہ دنیا من روزت دنیا چن کورن دنیا چن ماجن دنیا چن بنن دون درس اے وقت چو کورو مکرو فضول خرچی ان المبذرین کان اخوان الشیاطین فضول خرچی کرن ویل تم سندوس شیطان سندوس آسن مگر فضول خرچی تاجدار سو شخص بن میان نبی بہت چو یسن مالدار بن بکت بڑ بن مالدار مین نبی پاگن فرمونس کنات کر کیا کر کنات کر تو مالدار بنک فضول خرچی کرک تو کنگال گچک اس لیے یمی ایسا کنات کر تو سب بنو مالدار فاطمہ چکن دتن یہ درس دبن یہ دتن جناب محمد تم فاطمہ میں نبی ہو کے کبھی دنیا سے محبت نہیں کیے آپ میری بیٹی ہو اس لیے دنیا سے کبھی دل نہ لگانا کاش کی میانی بین پرہن میانی کوئر پرہن قرآن درس پرہن سیرت پرہن حضرت فاطمہ یمن تری فکر کیا کور نبی سنز کوری رضی اللہ عنہ تو کیا چھ اس زندگی میلے یمن بطفیل جناب محمد مگر آج یہی بیٹیاں مارکیٹ کی زینت بن گئی ہیں نہ پردہ ہے نہ حیا ہے نہ شرم ہے نہ ادھر کے نہ ہے نہ ادھر کے رہے تو وقت کیوں میں نوجوانوں میں نوزیزو فاطمہ سو تاجدار علیہ السلام گبرا کیا دلیل بابا لباس چھم لگت مگر یا چھپائی وند کریت منشن میں پانن گام کے خبر یمہ دینے سے تان ہے یمہ دینے سے پام یمہ وننے سے بربل توائی شس ودان جبریل امین حضور فاطمہ نکل کے تو دیکھ سنیرک نیبر یمن پہ پان ہے چشمن کیا پرد ان کو یہ لباس دکھائی نہیں دے گا سبحان اللہ ان کو یہ لباس دکھائی نہیں دے گا تاکہ یمن بدل اخ لباس لب اللہ اکبر کبیرہ تو وقت کیوں میں نوجوانوں توکل اس کے مس ذات پاک حضرت اللہ جل شان گو یمن کو ارنت بس خاص خیال تھا علم لکٹ پٹھے درس گہن ان روزن ایم سی ون لکٹ پٹھے سیرت فاطمہ سیرت فاطمہ سیرت فاطمہ اس کو فاطمہ کی اتنی محبت ہو جائے گی پھر یہ فاطمہ کے ذہن میں فاطمہ اس کے ذہن میں بیٹھ جائے گی دل میں بیٹھ جائے گی اس کے اٹھنے بیٹھنے میں فاطمہ کی سیرت بیٹھ جائے گی جب کوئی بچی سیریل دیکھتی ہے یعنی کیا وچھن سیریل چھنا وچھن ایم سیریل چیز آشک گسن ایشو صبح برابر ایکوریٹ ایک ٹائم اس پنن موبائل آن کرن تھی جی سیریل اس کو اس کا کیا بڑھ جاتا ہے عادت بڑھ جاتی ہے محبت ہو جاتی ہے سیریل لیکن یہ میں بار بار یہ من فاطمہ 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 اس کو فاطمہ سے محبت ہو جائے پھر یہ وہی کرے گی جو فاطمہ نے کیا پھر یہ وہی اپنائے گی جو یہ فاطمہ کر رہی تھی یہ بن پانے کنیز فاطمہ مگر یہ تیل ممکن یہ موج وقت وقت کری تربیت